میرا نام جی چوری شفقت علی ہے، 122 ٹین نار تحصیل جہانے کا میں رہنے والا، اور پچھلے سال ساڈے کول ایف ایم سی کا پروڈکٹ کیٹالیکس آیا، اور اساں اپنے زمین میرا تقریباً 25 ایکڑ کا زمیندار ہے، وہ اساں اس نو 5 ایکڑ کے اتنے اپنا استعمال کرایا، اور اساں یہ چیز دیکھی کہ جہد نال گندم کا سٹے کا سائز جڑا سی دوسرے کی نسبت بڑا سی، اور دانے صحت مند سن، تو 7 من کا ساڈا اس کا ایوریج کا فرق آیا، اور اس سال اساں ساری گندم کے اتنے جڑا نا وہ کیٹالیکس کا سپرے کیتا ہے. الحمدللہ یہ ہے کہ پچھلے سال اچھی ایوریج آئی سی، اور میں دوستوں یہ مشورہ دیا گا کہ وہ تقریباً اپنے سارے تے نہیں تو کم از کم کچھ ایریے کے اتنے لازمی کر کے اس نو زمان، اگر نہیں تو سارے دے کرن تے ساڈے ایکسپیرینس نو جڑا نا استعمال کرن، اور اپنی پیداوار جڑی ہے وہ بہتر دان، اور ایف ایم سی دا اساں بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے سانو ایک بہت اچھا پروڈکٹ دیتا. ایف ایم سی، جہاں کوالٹی ایک روایت ہے.